السلام علیکم ناظرین، میں ہوں وزیر فرمان، آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل۔ تقریباً 12:15 بج گئے ہیں، کل رات سے جو بارش شروع ہوئی تھی آج صبح سے برف باری کا اختیار کیا ہے، شکل اختیار کیا ہے، بہت ہی تیز برف باری ہو رہی ہے۔ یہ دیکھیں ہر سو برف ہی برف، 3 گھنٹے بعد میں پھر باہر آیا تھا، دیکھا تو صبح کی نسبت اور بھی تیز ہو رہی ہے برف باری، تو میں نے سوچا پھر کیوں نہ ایک چھوٹا سا ویڈیو بنایا جائے اپنے ناظرین و سامعین کے لیے۔ یہ دیکھ بہت ہی تیز برف باری، دیکھیں مارچ کے مہینے میں دریائے سندھ تک برف پڑ چکی ہے، اور وہ بھی ایسی خطرناک تیز برف باری، ماشاء اللہ سے اللہ کی رحمت، بادل بھی چھائے ہوئے ہیں گنے، تو انجوائے کیجیے گا، ہم تو لائیو سنو فالنگ کی انجوائے کر رہا ہوں۔ دیکھیں سامعین، جیسا شہرہ پاکستان کے نام سے بھی موسم ہے جانا اور پہچانا جاتا ہے، مکمل خاموشی، بہت ساری جگہوں پر روڈ بلاک ہونے کی بھی اطلاعات ہیں، شہرہ کرکرم بھی مکمل بلاک ہے، شہر بلتستان بھی بلاک، کاشتکاری ہو گئی ہے، یہ بادام کے پھول کھڑے تھے، لیکن برف نے سب کچھ ہر شے کو سفید کر دیا، ہر سو سفیدی۔ امید ہے ناظرین ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اگر ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو شیئر کیجیے، پیارا سا کمنٹس لائک ضرور کیجیے، سبسکرائب کیجیے، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئکن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ تک بر وقت پہنچتا رہے اور آپ انجوائے کرتے رہیں۔ کے ساتھ اپنے میزبان وزیر فرمان علی کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔